औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं पब्लिक राइट्स और मैं हूं सैयद आबद काज़मी। नाज़रीन, पब्लिक राइट्स में हम हमेशा पिछले हफ्ते में रौनमा होने वाले वाक़यात में से चंद इश्यूज़ को मुंतखब करते हैं और उनसे मुतल्लिक़ा शख्सियात को लाइव लेकर आपको असल सूरत हाल से आगाही देते हैं। और आपको बताते चलें कि आज हमारा जो टॉपिक है वो है करंट पॉलिटिकल सिचुएशन इन पाकिस्तान एंड पाकिस्तानी जो सियासतदान हैं उनका बिहेवियर जो है उसके ऊपर बात करनी है, क्योंकि काफ़ी दिनों से देखा जा रहा है जब से तहरीक अदम इत्मीनान का शोर शराबा हुआ है, तो जो पार्टी लीडरान हैं उनकी जो गुफ्तगू है एक दूसरे के बारे में पर्सनली उनके नाम रखना और इस तरह बोलना और एक दूसरे को बुरा भला कहना, इसका माशरे पर क्या असर पड़ता है और माशरा इससे किस तरह तरह डिस्टर्ब होता है। फिर क्योंकि टॉप ट्रेंड कुछ ऐसी चीज़ें बन जाती हैं जिनको आम आदमी के ज़बान पर बोलना शुरू हो जाता है। ये पीछे जितने भी पार्टी लीडरान हैं उन्होंने जो बातें की हैं वो हम अपने बच्चों के मुंह से भी सुन रहे हैं। तो इसका ज़ाहिर है ये लोग जो माशरे को चला रहे हैं, जो मुल्क को चला रहे हैं और इस सतह पर हैं कि लोग इनको फॉलो करते हैं, तो उनका जो बिहेवियर होता है या उनकी जो गुफ्तगू होती है वो माशरे पर काफ़ी असरअंदाज होती है। तो उस सिलसिले में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं अपने जो मेहमान हैं उनका मैं तारुफ करवाना चाह रहा हूँ। सबसे पहले हमें जो इन्होंने जॉइन किया वो हैं सैयद ओन शराजी, जो इस्लामाबाद से हमेशा हमारे साथ भी होते हैं, कवर भी कर रहे हैं, पार्लियामेंट को भी कवर करते हैं, सियासतदानों के साथ भी जुड़े होते हैं और इन चीज़ों पर काफ़ी नज़र रखते हैं। तो पहले इनसे अपडेट लेते हैं, इसके बाद हमें जॉइन करेंगे गजाला शराजी साहिबा जो यहाँ यूके से ही हैं और वो इस पर बात करेंगी कि इस किस्म का बिहेवियर हमारे माशरे पर किस कदर असरअंदाज होता है। सबसे पहले शराजी साहब आपको वेलकम कहते हैं और ये बताइएगा कि इस्लामाबाद में आजकल क्या कुछ चल रहा है? उधर हमने एक नई टर्म भी सुनी है कि कॉपें टाँक रही हैं, तो आप ये सारी चीज़ें किस तरह देखते हैं? जो टॉप ट्रेंड बना हुआ है उसी से शुरू करते हैं। हाँ जी, बिल्कुल। काज़मी साहब, सबसे पहले बहुत शुक्रिया इनवाइट करने का एक बार फिर। इस्लामाबाद में इस वक़्त सब अच्छा नहीं है। इस्लामाबाद में इस वक़्त बहुत सारी अफ़वाहें जो हैं, उनकी फैक्ट्रियाँ गर्म हैं, बहुत सारे हक़ाइक़ जो हैं, वो अफ़वाहों की नज़र हो रहे हैं और बहुत सारी अफ़वाहें जो हैं, वो हक़ाइक़ को मसख़ करने के लिए जो है, वो फैलाई जा रही हैं। इस वक़्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बनी गाला में मौजूद हैं और सुबह से वो अपने कौमी असम्बली से मुलाकात कर रहे हैं। आज का दिन, कल का दिन, दोनों दिन उन्होंने अरकान कौमी असम्बली से बात के लिए रखे हैं। दूसरी जानब जो आप बात कर रहे हैं टॉप ट्रेंड की कि टाँपे टाँग रही हैं, यकीनी तौर पे ये वो एक स्लिप ऑफ टंग था जिसको सोशल मीडिया पे आप ये कहें कि उन चीज़ों में है जिनको बहुत ज़्यादा पज़ीराई मिली। लेकिन मेरे ख़्याल में जितना ज़्यादा इसको ज़ेर बहस लाया गया और पीएम ने खुद इस पे बात की, मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बात कर रहा है, तो इतनी ज़रूरत नहीं थी। ये बिलावल ने 7 से 8 दिन का एक मार्च निकाला। वो सिंध से चले, वो इस्लामाबाद तक आए। लेकिन एक स्लिप ऑफ टंग मेरे ख़्याल में हुकूमत के पास दूसरा कोई मतलब जवाब नहीं था उन पे तनकीद करने का। अच्छा शो उन्होंने कर दिया, अच्छा रोड शो उन्होंने कर दिया। तो उसपे जो है फिर एक आप ये कहें कि एक मुतबादल बयानिया देने के लिए हुकूमत ने जो है ये हुकूमती सोशल मीडिया टीम्स ने जो इस वक़्त हर जमात की सोशल मीडिया टीम है, लेकिन हुकूमती सोशल मीडिया टीम जिसको अब हुकूमती सहारा भी है, हुकूमती इदारों का भी सहारा है, उन लोगों ने इसको ज़्यादा उठाया और यकीनी तौर पे आपने देखा होगा कि किस एक कांपे टांग रही के पीछे जो पूरा वो बिलावल का एक धरना था, बिलावल का एहतजाज यानी वो लॉन्ग मार्च था या डी चौक में जो तकरीर थी, वो सारा इसके अंदर जो है वो छुप गई है। अच्छा, इन बस एक लफ्ज़ तमाम चीज़ों को नीचे दबा गया है। हाँ, वो एक नुक्ते ने महरम से मुजरिम बना दिया। बिल्कुल सही है। अच्छा, ये बताइएगा कि ये जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी शुरू किया है बाकायदा अपनी स्पीच में तमाम लोगों के नए-नए नाम रखे हैं और सारा इसका कितना एक असर पड़ता है आम जो हमारी पब्लिक है उस पर? देखिए, असर पड़ता है, बिल्कुल। जब कोई लीडर बात करता है, लीडर कोई बात कर रहा हो, तो उसके फॉलोवर बड़ा उसको मतलब वेट देते हैं। बात करते हैं, उसी तरह लेके चलते हैं। अब अगर इमरान खान मौलाना फजल रहमान के लिए फजलू या डीज़ल का लफ़्ज़ इस्तेमाल करेंगे या ज़रदारी को ये कहेंगे कि ये मेरी बंदूक की नशिस्त पे है, या शहबाज शरीफ के बारे में कहेंगे कि ये चोर है और ये जी
शरीफ फैमिली ने बूट नहीं, तस्मों समेत बूट मुँह में डाले हुए हैं, तो यकीनी तौर पे जो उनका वर्कर है शहबाज गिल की, कल मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर कर रहा था, वही लैंग्वेज वो इस्तेमाल कर रहे थे। लीडर वही लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, वर्कर वही लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, उससे एक आप ये कहें कि इंतशार पैदा होता है। इमरान खान की जो पिछले कुछ दिनों से ज़बान है, वो किसी तौर पे भी एक वज़ीर-ए-आज़म की ज़बान नहीं, वज़ीर-ए-आज़म के अपना लेवल है, वज़ीर-ए-आज़म की एक चेयर का वज़ीर-ए-आज़म के आपस का एक रिस्पेक्ट है। तो वज़ीर-ए-आज़म ने जो लफ़्ज़ इस्तेमाल किए हैं आप सोशल मीडिया देख लें, उन अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करने के बाद आप ट्रेंड देख लें सोशल मीडिया पे चलने वाले और उससे पहले जो आ रहे थे, तो फिर वाज़ेह तौर पे आपको नज़र आए क्योंकि अगर सोशल मीडिया की बात करें तो वो गुमाज़ी करता है कि आपकी मुआशरे में इस वक़्त क्या चीज़ें चल रही हैं, कौन-सी चीज़ें ज़ेर बहस हैं। तो पीएम के खिताब के बाद और ख़ास करके ऐसे अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करने के बाद और यकीनी आगे आप वो जनरल बाजवा वाली बात करेंगे जो पीएम ने अपने से कही कि उन्होंने क्या उन्हें कहा तो मेरे ख़्याल में बड़ा बड़ा बुरा है। अच्छा ये बताएँगे जो पार्लियामेंट में सिविल जो अपने सिक्योरिटी गार्ड लेकर चले गए काफ़ी तादाद में मौलाना साहब फजल रहमान साहब की जो बात कर रहा हूँ तो उस सिलसिले में क्या पेशरफ्त हुई है अभी किस तरह उसको टैकल कर रहे हैं गवर्नमेंट कैसे टैकल कर रही है उसको देखिए, ये पार्लियामेंट का जो ईवान है, यानी जो पार्लियामेंट हाउस है, उसके बिल्कुल अपोज़िट साइड पे पार्लियामेंट लॉजेस हैं। लॉजेस इसलिए बनाए गए हैं कि वो पार्लियामेंटेरियन जो दूर से आते हैं वो जब कोई भी अटेंड करते हैं, सेशन तवील होता है, 12 15-15 दिनों तक होता है, तो उन्हें वहीं पे रिहाइश का इंतज़ाम होता है। जब कोई एमएनए बनता है, वो दरख़्वास्त देता है, उसके बाद उसे अलॉट कर दिया जाता है। वो एमएनए रहता है, वो लॉजेस भी उसके पास रहते हैं, घर-नुमा मतलब 2-3 कमरे होते हैं। वो चीज़ें होती हैं, वहाँ पे अंदर बाकायदा तौर पे यूटिलिटी स्टोर है, दीगर दुकानें हैं बस इतनी है ज़रूरत के मुताबिक हैं। तो ये पार्लियामेंट लॉजेस में एमएनएज़ को लॉजेस अलॉट हैं और यहाँ पे उनके बैठते हैं, मेहमान बैठते हैं, यहाँ पे मुलाकातें होती हैं। मैं खुद बहुत सारे एमएनए से जाके पार्लियामेंट लॉजेस में मिला हूँ, वहाँ पे बैठा हूँ, उनसे मैंने बात की है और रेगुलर ये मतलब एक कोई रूटीन सेट की चीज़ नहीं है। हाँ, यहाँ क्या हुआ जो मौलाना फजल रहमान के अंसारुल इस्लाम आए उसमें और आम बंदे की जाने में ये फ़र्क है कि वो सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए आए थे और वो तादाद जो थी 30 से 35 थी। तो वो सिक्योरिटी वो उनका ये बयानिया है अपोज़िशन का और मौलाना फजल रहमान का कि हमारे लोगों को अगवा करने के हमें डर था कि हमारे एमएनए को अगवा किया जा सकता है। तो उन्हें कम से कम इतने लोग अगर रात को कितने एमएनए हैं जेयूआई के, इतने लोग अगर वहाँ पे रहेंगे तो दीगर लोगों ने इसके लिए डिस्टर्बेंस होगी तो मेरे ख्याल में वहाँ पे उन्हें मतलब रात का स्टे के लिए नहीं आना चाहिए था अगर उन्होंने स्टे करना था तो इस्लामाबाद में 20 होटल है पे कहीं पे उन्हें रख देते और उसी जानब ये उनकी तरफ से गलती हुई जो पुलिस ने कार्रवाई की पुलिस कभी भी किसी भी एमएनए को जो स्पीकर कौमी असम्बली है उनकी इजाजत के बगैर नहीं गिरफ्तार कर सकती है लेकिन यहाँ पे हमने देखा कि पुलिस ने गिरफ्तार भी किया पुलिस ने तशद्दुद भी किया और बाद में मुकर गए इस्लामाबाद पुलिस की मतलब प्रेस रिलीज आई ट्वीट की शक्ल में भी आई मीडिया को कि जनाब हमने कोई गिरफ्तारी नहीं की जबकि वीडियो वाजे तौर पे नजर आ रही है मैं खुद वहाँ पे मौजूद था मैंने जो सलाउद्दीन थे एमएनए जेयूआई के उनको गिरफ्तार किया जा रहा है उनके साथ एक और सेनेटर कामरान मुर्तजा जो सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर रहे हैं उनके साथ बाकायदा बदतमीजी की जा रही थी पुलिस वालों की जानब से तो मेरे ख्याल में दोनों तरफ से पहले जो है वो गलत किया अंसारुल इस्लाम के लोगों ने और फिर जो पुलिस ने कार्रवाई की वो भी टोटली तौर पे गलत अच्छा क्या करते पुलिस अगर वो अंदर दाखिल हो गए थे तो पुलिस कैसे उन्हें बाहर लेकर जाती कैसे गिरफ्तार करती दो चीजें हैं काजमी साहब इसमें पहली बात तो ये है कि आप पार्लियामेंट लॉजेस में कोई भी ऑपरेशन या कोई भी गिरफ्तारी स्पीकर कौमी असम्बली की इजाजत के बगैर नहीं कर सकते कौमी असम्बली का पार्लियामेंट लॉजेस की सिक्योरिटी हर चीज का इंचार्ज स्पीकर कौमी असम्बली होता है तो पहले तो स्पीकर कौमी असम्बली से इजाजत नहीं दी गई दूसरा ये है कि उनके साथ आपने वो फोर्सेज देखी हैं जिसमें बाकायदा तौर पे घरों में घुस के खातन भी होती है ना फैमिली भी रह सकती है वहाँ पे अंदर जाके ख्वाजा साद रफीक का पाँव जख्मी हुआ तो आप उनकी मुलाकात करते और कहते कि इन लोगों को बाहर लेके आए ये लोग अंदर नहीं रह सकते तो अल्टीमेटली मुज़ाकरात से ये मामला हल किया जा सकता था लेकिन जो तरीक़ेकार इख्तियार किया गया आप जाके थाने आप पारे अच्छा में ये बिठा बताएं कि दिया ज़ाहिर आपने है जाके पार्लियामेंट लॉजेस में जब जब इंटर होते हैं मैं खुद भी जाता रहा हूँ पता नहीं आजकल क्या होगा कि इन दिनों में तो नहीं किया लेकिन पहले मैं जाता रहा हूँ तो वहाँ
جس سے ملنے کے لیے جانا ہے، جس ایم این اے کے روم میں جانا ہے، اس میں کچھ لمٹ ہوتی ہے کہ اتنے بندے جا سکتے ہیں اس سے ملنے کے لیے، اور پھر اتنی تعداد میں بندے اگر چلے جاتے ہیں تو یہ جو گیٹ پر لوگ ہوتے ہیں، کیا ان کو اس چیز کا پتہ نہیں تھا یہ کون لوگ ہیں، کیوں جا رہے ہیں، کس سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں، اور اتنی تعداد میں جا کر ایک یا دو روم میں تو اکٹھے نہیں ہو سکتے، اتنے بندے نہیں بیٹھ سکتے، تو وہ کیسے ہو گیا ایسا؟ کاظمی صاحب، یہ ایسے ہی ہوتا ہے۔ یہ تو مطلب اب نہیں ہوتا کہ اتنی تعداد میں ہی لوگ جا سکتے ہیں۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ جب تک کوئی ایم این اے کال کر کے نہ کہے کہ میرے مہمان آ رہے ہیں اور آپ نے ان کو اندر آنے دینا ہے، تب تک کسی کو نہیں جانے دیا جاتا۔ باقاعدہ رجسٹر پڑا ہے، ایم این اے کا نام لکھا جاتا ہے، آگے آئی ڈی کارڈ نمبر، اس شخص کا نام جو آ رہا ہے اس کا آئی ڈی کارڈ نمبر، اور آگے ریفرنس میں ایم این اے لکھا جاتا ہے، جس نے بلایا ہوا ہو۔ سیکورٹی ریزن سے اس طرح کیا جاتا ہے۔ اس کیس میں یہ ہوا ہے کہ 10 لوگوں کے نام لکھے گئے ہیں، اور وہ ایم این اے صاحب دو خود وہاں پہ موجود تھے، تو پھر سارے لوگ ہی ایک سام اندر چلے گئے ہیں۔ یہ سیکورٹی لیب ہے، وہاں پہ پولیس کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہوتی، 4-5 پولیس والے ہوتے ہیں، ایک سب انسپیکٹر ہوتا ہے، ساتھ اس کے اے ایس آئی 2 ہوتے ہیں، 2 کانسٹیبل ہوتے ہیں۔ تو یہ روٹین اس سی کا مقصد مطلب اس ہوتی کا ہے مقصد اگر یہ انہیں۔ ہوا اس کا مقصد ہمیں تو سمجھ یہ آ رہا ہے کہ اگر کوئی کسی ایم این اے کے، ظاہر ہے ان کی دشمنیاں بھی ہوتی ہیں بعض لوگوں کی، تو اس طرح اگر کسی کی ہو تو کوئی بھی اسی طرح داخل ہو کر جتھے کی صورت میں تو اس پر تو اٹیک کر سکتا ہے یا اسے نقصان پہنچا سکتا ہے۔ دیکھیں، ایکسپوز ہوئی ہے سیکورٹی، پارلیمنٹ لاجز کی ایکسپوز ہوئی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں، اور اسی وجہ سے ان 6-7 لوگوں کو معطل بھی کیا گیا ہے۔ لیکن چونکہ یہ ریڈ زون ہے، پارلیمنٹ لاجز میں ڈائریکٹ بندہ نہیں جاتا۔ یہ لوگ 5-6 گھنٹے سے وہاں پہ موجود تھے۔ کہاں پہ تھے؟ بالکل پارلیمنٹ لاجز اور قومی اسمبلی کے سامنے جگہ خالی ہے، وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا وہاں پہ درخت لگے ہوئے ہیں، گھاس ہے، تو وہاں پہ یہ دن کوئی موجود تھے، اور وہاں پہ یہ اپنی وہ جس طرح ریہرسل کرنی اور وہ تھا۔ تو اگر بات آپ یہ کریں کہ کس انداز میں یہ تمام معاملہ کیا گیا، تو یقینی طور پہ پولیس کی ایڈمنسٹریشن کی اس میں ناکامی ہے۔ آئی جی اسلام آباد کو وہاں پہ پہنچنا چاہیے تھا، نہ صرف آئی جی اسلام آباد کو وہاں پہ پہنچنا چاہیے تھا، ڈی سی حمزہ شفقات پہنچے ہیں، ان سے ہماری بات بھی ہوئی وہاں پہ۔ آئی جی اسلام آباد احسن یونس، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک جو ہے پروفیشنل افسر ہیں، لیکن ہم نے ٹوٹلی طور پہ وہاں پہ دیکھا کہ انتظامیہ ہمیں ناکام نظر آئی، اور انتظامیہ اس انداز میں بالکل ایکٹ نہیں کر سکی جس انداز میں انہیں ایکٹ کرنا چاہیے تھا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ مطلب یہ کوئی موقع ملتا ہے انتظامیہ کو کہ وہ ایم این ایز کو گرفتار کرے، وہ سینیٹر کو گرفتار کرے۔ اس کے لیے ضروری ہے اسپیکر قومی اسمبلی سے، میری کل بات ہو رہی تھی قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں، تو وہاں پہ واضح طور پہ بتایا گیا کہ اسپیکر قومی اسمبلی سے بالکل اس کی اجازت نہیں لی گئی، اور کوئی بھی ایم این اے آپ نہیں گرفتار کر سکتے اسپیکر قومی اسمبلی کی اجازت۔ صحیح، ٹھیک ہے شرازی صاحب، ہمیں جوائن کیا ہے ابھی محترمہ غزالہ شرازی صاحبہ نے، اور انہوں نے ان کو کافی ٹائم سے ہم انتظار کر رہے تھے، کیونکہ سیاست کے حوالے سے جس طرح بیہیویئر ہمارے پاکستانی سیاستدانوں یا جو لیڈران ہیں پارٹی کے، ان کا جو بیہیویئر ہے اس پر بات کرنا اس وجہ سے ضروری ہے کہ اس کا اثر ہمارے آنے والی نوجوان نسل پر بہت زیادہ پڑ رہا ہے، تو ضروری تھا کہ پبلک رائٹس میں آج اس کا ذکر کیا جائے، تو اس کے لیے سب سے بیسٹ جو گفتگو میرا خیال ہے کرنا مناسب ہے تو وہ غزالہ شرازی صاحبہ کی گفتگو ہوگی، تو میں چاہتا ہوں کہ ان کو موقع دیا جائے، ان سے سنا جائے کہ اس بیہیویئر کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ سب سے پہلے تو پبلک رائٹس میں محترمہ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور آپ نے ٹائم دیا اس پر آپ کا شکریہ۔ آپ بتائیے گا کہ اس کا ہمارے معاشرے پر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ بہت شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ۔ قرآن مجید میں ارشاد رب العزت ہوتا ہے کہ اگر ہم اس قرآن مقدس کو پہاڑوں پر نازل کرتے تو وہ خوف خدا سے ریزہ ریزہ ہو جاتے، تو یہ لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ بہت زیادہ دکھ ہے، بہت تکلیف ہے جو سانحہ پشاور ہوا، اور میں بہت دکھی ہوں اس بات کی وجہ سے، اور بہت سارے لوگوں سے جو باتیں بھی ہوئی، لوگ بہت پریشان ہیں۔
اور میرے مذہب کو، میری قوم کو اس طرح سے دکھی کیا گیا، ان لوگوں کے ساتھ ہم برابر کے شریک ہیں، اور میں بہت زیادہ دکھی ہوں اس سلسلے میں۔ تو جس پروگرام کے لیے آپ نے مجھے انوائٹ کیا ہے، اس کے لیے جو میں نے یہ آیت مجیدہ کی تلاوت کی ہے کہ دیکھیے قرآن مجید فرقان حمید تو یہ کہتا ہے کہ اگر یہ پہاڑوں پر بھی نازل ہوتا تو وہ خوف بے شک خدا سے ریزہ ریزہ ہو جاتے، یعنی بے شک یہ اتنی طاقت ہے اس کلام الہی میں۔ لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کہنے کو تو لوگ عالم بھی ہیں، کہنے کو تو لوگ مولانا بھی ہیں، کہنے کو تو لوگ بہت کچھ اپنے آپ کو سمجھتے بھی ہیں، لیکن زبانیں آپ نے دیکھی ہیں؟ سب سے پہلے تو خالق کائنات نے یہی حکم دیا ہے نا کہ اپنی زبانوں کو بہتر کرو، اچھے طریقے سے بات کرو۔ قرآن مقدس میں ارشاد ہوتا ہے نا کہ جب تم کسی سے بات کرو تو بڑی آسانی سے، بڑی سہولت سے اس تک اپنے پوائنٹ آف ویو کو پہنچاؤ۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں ایسا پاکستان میں نہیں ہو رہا۔ کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جو طریقے سے، تحمل سے بات کرے یا لوگوں تک اپنے آئیڈیاز کو اس طریقے سے پہنچائے۔ ایک سے ایک بندہ اپنی زبان کے لگام کو توڑے ہوئے ہے اور باتیں کرتا جا رہا ہے، اور اسی طرح سے یہ سارا ماحول خراب ہوتا جا رہا ہے۔ اس ماحول میں یوں کہنا پڑے گا کہ سیاستدان کم ہیں اور تماشبین زیادہ ہیں۔ کچھ عجیب طرح کے پروگرام ہو رہے ہیں، خریدا جا رہا ہے، بیچا جا رہا ہے، جتھے پہنچائے جا رہے ہیں، لوگوں کو وہاں سے اٹھایا جا رہا ہے۔ تو ایک بات تو آپ یاد رکھیے گا کہ جو ریٹ ہے گورنمنٹ کی، اس کو تو چیلنج کرنا ہی نہیں، کسی کی حق ہی نہیں بنتا کہ وہ اس کو کبھی چیلنج کرے، کیونکہ یہ گورنمنٹ کی ریٹ ہے۔ ہمارا کسی پولیٹیکل اس سے تو پارٹی سے تو کوئی تعلق ہے نہیں کہ ہم کسی کے فیور میں بات کریں گے یا کسی کے اگینسٹ بات کریں گے۔ ہم تو نیوٹرل ہیں، بالکل وہ بات کریں گے جو حق ہوگی، جو سچ ہوگی، جو ہم نے دیکھی ہوگی، جو ہم تک پہنچی ہوگی، جو بس باوثوق ذرائع سے ہمیں بتایا گیا ہوگا، ہم تو وہ بات کریں گے۔ تو جہاں تک پاکستان کی پولیٹیکل جو آپ ایکٹیویٹیز دیکھ رہے ہیں، تو اس میں کوئی بھی بہتر پرفارم نہیں کر رہا، چاہے کوئی ہو، کوئی بہتر پرفارم کرنے والا ہمیں تو نظر نہیں آ رہا۔ صبح ایک پارٹی میں ہوتے ہیں، شام کو دوسری پارٹی میں پہنچے ہوئے ہیں، اور دیکھنے کی یہ بات ہے کہ عوام کا درد۔ صرف ایک بات میں عمران خان کی فیور میں کروں گی، میں کوئی کسی پولیٹیکل پارٹی سے میرا تعلق نہیں ہے، بہرحال ان کا کینسر ہاسپیٹل جس میں خود گئی ہوں، جہاں سے میں نے ٹریٹمنٹ ہوتے دیکھے ہیں، وہاں کا جو طریقہ، جو انتظام، اس کی ہم بہت زیادہ ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اس کا ہم پریز کرتے ہیں۔ دوسرا، جو باقی وہ کینسر ہاسپیٹلز بنا رہے ہیں، ان کے لیے ہم بہت ان کے شکر گزار ہیں۔ اس کے بعد تیسری بات یہ ہے کہ جو وہ ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں، اس کے لیے بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ ساری باتیں ان کی بہت اچھی ہیں، لیکن ایز اے انسان کو اپنی زبان پہ کنٹرول بھی ہونا چاہیے، اور اس کو حالات کو دیکھنا بھی چاہیے۔ اور یوں بھی ہم ضرور کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک بہادر انسان ہے، وہ ایک اچھی طرح سے بات کرنے والے ہیں، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو پاکستان کی سرداری سے ہٹا دیا ہے کہ پاکستان کی سرداری نہ کرو، پاکستان ایک آزاد قوم ہے، آزاد ملک ہے، اور اس کو کسی کی وہ ضرورت نہیں ہے کہ کوئی ڈکٹیشن دے۔ جب بھی کوئی سر اٹھا لیتا ہے تو ڈکٹیشن دینے والے لوگ ناراض بھی ہو جاتے ہیں، اور وہ سر کچلنے کی بہت زیادہ کوشش بھی کرتے ہیں۔ شرازی صاحب ایک اس کالر ہے لیے ساتھ، تو اگر اجازت ہو تو میں انہیں شامل کر لوں، پھر آپ کی گفتگو جی آگے سنتے ہیں۔ ضرور ضرور ضرور۔ جی جی جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ جی، آپ کو انتظار کرنا پڑا، آپ بتائیے گا کیا کہیں گے؟
بات یہ جی کہ ہم نے تو دنیا میں دیکھا ہے کہ اگر کسی کو قاضمی صاحب مجھے پیشے آپ کے کی نام آواز سے نہیں آ بلایا رہی. جائے، کسی لوہار کو لوہے کا کام کرنے کو لوہار کہہ کے بلائیں یا لکڑہارے کو لکڑہارا کہہ کے بلائیں، وہ تو برے نہیں مناتے. جو غلط کام کرتے ہیں، جو نمبر 2 کام کرتے ہیں، ان کو ان کے پیشے سے بلائیں. پتہ نہیں وہ کیوں برا بناتے ہیں. باقی اگر کوئی جن اچھل کر کہے کہ چور کو چیر پھاڑ کر سڑکوں پر گھسیٹوں گا، اگر ایسا نہ کیا تو میرا نام تبدیل کر دیں. پھر بعد میں دنیا نے دیکھا کہ چور کے پاؤں پڑتے ہوئے ذرا بھی کام پہ نہیں ٹانگے. دکھ تو اس بات کا ہے بوٹ پالشیا بنا بھی ہے تو ایک چور کا. ایسے لوگوں کو ویسے دنیا بوٹ پالشیا ہی کہتی ہے. اچھا بتائیے گا کیا کہیں گے اس حوالے سے، کیا کہیں گے آپ؟ یہ تو چلیں ایک عام سی چیز بتائیے جو تمام لوگوں کو پتہ ہے. ایک آپ کا ایز اے کالر اوورسیز پاکستانی کیا کہنا ہے؟ کوسچن کیا ہے آج کا؟ کویشچن میں نے یہی ہے جو یہ معاملہ چلا ہوا تھا، میں نے اس پہ اپنا ایک چلے ٹھیک ہے، آرگومنٹ آپ کا پوائنٹ پہنچے گا. بہت شکریہ. انشاءاللہ اس پر اوکے جی، اللہ جی قاضمی صاحب محترمہ مجھے اس پہ رسپانڈ کرنے دیجیے. جی آپ کریں. شراز صاحب بتائیں. شراز صاحب آپ بتائیں پھر چلتے ہیں محترمہ. جو بات ہو رہی تھی ابھی اس وقت پولیٹیکل کلچر کے حوالے سے، ایک تو عالمہ صاحبہ نے کہا کہ جی عمران خان نے کوئی بڑا زبردست قسم کا ہاسپٹل بنایا. بالکل عوام کے چندے سے انہوں نے ہاسپٹل بنایا اور باقی بھی وہ عوام کے چندے سے بنا رہے ہیں. لیکن دوسری طرف ہمیں کچھ حقائق کا ادراک کرنا چاہیے. شریف کمپلیکس کا اگر آپ وزٹ کریں، اور شریف میڈیکل کمپلیکس پنجاب میں اگر سب سے بہترین کوئی میڈیکل کی سہولیات دے رہا ہے تو وہ شریف میڈیکل کمپلیکس ہے. اور شریف میڈیکل کمپلیکس میں کوئی 1 روپیہ بھی جو ہے نا وہ کسی سے چندہ نہیں لیا جاتا. وہ جو ہے شریف فیملی اس کو چلاتی ہے. چاہے کسی کو مطلب آپ کے ناظرین کو بات بری لگے یا اچھی لگے، لیکن مجھے بطور جرنلسٹ حقائق آپ کے سامنے رکھنے ہیں، تھوڑا تاریخ کو درست کرنا ہے. شریف میڈیکل کمپلیکس میں اس وقت جو ہے اسٹیٹ آف دا آرٹ ہاسپٹل ہے، اس کے علاوہ کالجز ہیں اس کے جہاں پہ پڑھایا جاتا ہے ڈاکٹرز کو، اور اس میں بھی فری آف کاسٹ ہے. مطلب کوئی آپ کو پیسے نہیں دینے پڑتے، یا فری آف کاسٹ ہر طرح کی جو ہے. یہ اچھا کہاں ہے؟ وہ شوکت خانہ میں یہ ایک اور کہاں کی شراز صاحب کہاں کی بتا رہے ہیں؟ ڈرائی بینڈ میں بینڈ وہاں خالی میں شریف فیملی آپ کا، یہ دیکھیں وہاں خالی شریف فیملی کا علاج ہوتا ہے یا اوروں کا بھی ہوتا ہے؟ نہیں، میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں. وہاں پہ سینکڑوں بیڈز کے، یہ لوگوں کی نالج میں نہیں ہے نا، شاید اسی لیے آپ کے اوورسیز زیادہ دیکھنے اس کے والے ہیں بارے تو میں اس لیے میں یہ نہیں بتا پتا. دوں. آج آپ نے یہ کرنا ہے، آپ کے دیکھنے والوں کے لیے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ آج گوگل سے صرف شریف میڈیکل کمپلیکس لکھیں، ٹھیک ہے، اس کو سرچ کریں کیونکہ دنیا گول ہے، انٹرنیٹ کا دور ہے. اس میں صرف وہاں شریف کس میڈیکل، قسم اور کے اگر علاج ہوتے ابھی ہیں؟ آپ کی ٹیم اچھا یہ بتائیں علاج کس قسم کے تمام ہوتے ہیں وہاں؟ آپ ارے یہ ہے کہ آپ کی ٹیم ابھی آپ کی ٹیم کے کسی ممبر کے ذمہ لگائے، وہاں پہ شریف میڈیکل کمپلیکس گوگل میں لکھے اور اس کی ٹھیک. پوری ڈیٹیلز اچھا یہ نکالے بتائیے اس گا میں کہ کتنے لوگوں وہاں کی. جس طرح آپ بتا رہے ہیں اگر اتنا بڑا ہاسپٹل ہے تو میاں صاحب کا علاج وہاں کیوں نہیں ہوا؟ اچھا یہ بھی ایک الگ سے بات ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ جو اچھا مریم ایک نواز کا کالر کو شامل کرتا پھر چلتے ہیں جی آگے. آپ کر لیں السلام علیکم. جی ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. قاسمی صاحب آپ کو اور آپ کے دونوں مہمانوں اور ویئرز کو پیار اور آداب بھرا سلام. اجازت دیجیے گا ایک دو باتیں کہنا چاہتا ہوں. جی کریں جناب. آپ نے بھائی صاحب سے سوال خود پوچھ لیا. جو میں 2-4 باتیں کرنا چاہتا ہوں پلیز وہ یہ ہیں کہ سب سے پہلے آپ سیاستدانوں کی گفتگو کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. جی عمران صاحب تو اب آئے نا اقتدار میں 2018 کے بعد. اس سے پہلے جیسا کہ ایک کالر نے فرمایا ہے کہ محترمہ بے نظیر شہید کے لیفلیٹ ہیلی کاپٹر کے ذریعے گرائی گئی. ایک عاشق رسول جس کا نام عمران خان ہے، جو ہر جلسے میں نبی پاک کا نام لے کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے نبی پاک کا نام لے کر جلسہ سٹارٹ کرتا ہے، تو اس کو ایک آدمی یہودی ایجنٹ کہتا ہے. اچھا دوسری بات، یہ عمران کی وائف جو ملینئر ہے، ملٹی ملینئر ہے،
उसके खिलाफ इन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान से ईंधन चुरा कर टाइलें चुरा कर लेकर जा रही है। बेनजीर के खिलाफ क्या कुछ नहीं कहा चले गया। ये तो आप ये बताइएगा कि मौजूदा टॉपिक के हवाले से बात करें। प्लीज प्लीज मैं इजाजत दीजिएगा, एक बात करना चाहता हूँ। असल में बात यह है कि इन दोनों अपोजिशन जमातों के पास कुछ भी नहीं है, और ये महज इक़्तिदार की खातिर इस आदमी को गिराने की कोशिश कर रहे हैं और इस मुल्क के पाकिस्तान को गुलाम बनाना चाहते हैं। ये वो लोग हैं जिनके अमेरिका में कपड़े उतार दिए जाते हैं, एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं, अंदर जाने के लिए तलाशी ली जाती है, इनके शूज उतारे जाते हैं। ये एक गैरतमंद गैरत वाला आदमी पाकिस्तान में आया है, दुनिया इसके आज मुखालफत कर रही है। इसलिए चले ठीक है, आपका पॉइंट मुझे पहुंचा इनका जवाब देना है। जी जी काजमी साहब, मैं इनका जवाब दूंगी। जो अशके रसूल के खिलाफ बात करेगा, मैं उसके खिलाफ बात उठाऊंगा। कनाडा का प्राइम मिनिस्टर कहता है कि जो हमारे पैगंबर के खिलाफ जो बात करेगा हम उसके खिलाफ डटेंगे। भाई ये लोग इक़्तिदार के भूखे हैं। चले ठीक है जनाब नाज़िक साहब, आपका पॉइंट पहुंचा है, इस पर बात करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। खान को कोई गिरा नहीं सकता और ना वो गिरने वाला है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। ये जज्बात काजमी हैं साहब जी, बात कहते करें हैं वही बात समझते हैं जिसे हक, कहते हैं वही बात समझते हैं जिसे हक, जैसे मैं ज़हरे हिलाहल को कभी कह न सकी कांद। जो सच्ची बात है वो जरूर करनी चाहिए। अगर शरीफ मेडिकल इतना बड़ा होता तो नवाज शरीफ वहां इलाज क्यों ना करवाते। वो उस जमाने में बना जब वो लोग रूल कर रहे थे पाकिस्तान पे। इमरान खान ने जब बनाया, इमरान खान रूल नहीं कर रहा था। हमारा कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन बात हक की करनी चाहिए। एक एक स्कूल में जाके चंदा इकट्ठा किया इमरान खान ने, और वो कैंसर हॉस्पिटल बना। अंदर जाके देखे तो आपको ऐसे लगेगा कि ये पाकिस्तान का हॉस्पिटल नहीं है। और फिर वहां पे कोई इमरान खान का रिश्तेदार हेड नहीं बना। वहां पे जो हेड बने हैं, मेरी एक बहुत ही अच्छी दोस्त है, उसका खामन रहता था कनाडा में और वो स्पेशलिस्ट था। उसको इमरान खान ने लेटर लिखे, फोन किया और उसको वो बुला लिया, और वो वहां पे इतनी बड़ी सैलरी छोड़ के पाकिस्तान में आया कैंसर का इलाज करने के लिए, और उनका घर हमारे घर के सामने था। तो जब हमने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा वहां की सैलरी और इस सैलरी में आधा आधा फर्क है, लेकिन हम आ गए हैं क्योंकि हमने अपनी कौम के लिए कुछ करना है। तो हमें ये नहीं कि इमरान खान को हम उनकी पार्टी को ज्वाइन हमने किया हुआ है। हम तो फौजी लोग हैं ना, हमारी कोई पार्टी है। पाकिस्तान हमारी पार्टी है और फौज हमारे बहुत करीब है। तो जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, अगर ये ठीक तरीके से होता है और इमरान खान बिल्कुल जीतेंगे, 100% जीतेंगे, इसलिए कि उन्होंने काम किया है। काज़मी साहब, सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में भी जितने फौजी हैं ना, वो यही कहते हैं कि हमारी कोई पार्टी नहीं है, लेकिन फिर इमरान खान को डिफेंड भी करते हैं और फिर ये भी हमें बताते हैं कि इमरान खान जीतेगा भी सही। मैं एक जर्नलिस्ट, बतौर जर्नलिस्ट बैठा हूँ, मुझे इमरान खान से कोई लेना देना नहीं है। मैं आपको पता है, आप मेरे वीडियोस देखते हैं, आप मुझे लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए मैंने अपना एक, मतलब आपको सच बताऊं तो मैंने खुद ये सोचा है कि ये मेरा मिशन है। मैं रात को 3-4 बजे तक जागता हूँ। मैं ट्विटर की स्पेसेस में जाता हूँ जहाँ पे सबसे ज्यादा ओवरसीज पाकिस्तानी होते हैं। मैं वहां पे बात करता हूँ। आल तो ये एक मकबूल नैरेटिव नहीं है, ये बयानिया मकबूल नहीं है, लेकिन उसके बावजूद बयानिया है। मैं ये बयान करता हूँ, लोगों को दोनों चीजों का एहसास होना चाहिए, दोनों तरफ से मतलब चीजें देखनी चाहिए और उसके बाद लोगों को जो है वो मतलब फैसला करना चाहिए। अभी आपके कॉलर ये कह रहे थे कि जनाब बाकी सारे चोर लुटेरे हैं और इमरान खान जो है वो बड़ा मतलब अपराइट बंदा है। तो इमरान खान के साथ देखें ना आप, 80% से ज्यादा लोग तो उन्हीं चोर लुटेरों के बैठे हुए हैं। मतलब आप फिर मतलब लुटेरों चोरों से ये मुल्क ठीक करवाएंगे, जैसे ये कह रहे हैं नवाज शरीफ या जरदारी चोर है, लुटेरा है। इमरान खान के इर्द गिर्द कौन? फवाद चौधरी बिलावल का तर्जमान था। अच्छा, उसके बाद आप सरवर खान काब लीग से लड़ा, नून लीग से इलेक्शन लड़ा, मुशर्रफ के साथ रहा। अच्छा, उसके साथ साथ उमर अयूब खान को देखने, फिरदौस आशिक, मतलब
एक पूरी लंबी परवेज इलाही वो बंदा है जिसको इमरान खान चोर कहता था ये डाकू है। अच्छा, फिर एमक्यूएम वालों को कातिल कहते थे इमरान खान साहब। अच्छा, देखो मुझे सारे मुझे ये लोग हैं बता इमरान दें खान शिराज़ी साहब के साहब, दाएं बाएं, मैं कोई इमरान शिराज़ी खान साहब के ये खिलाफ बताएं, नहीं हूँ, लेकिन जिसकी गलती नहीं है नहीं, उसकी शिराज़ी गलती साहब, को एटलीस्ट मानना आपको चाहिए। आवाज़ आ रही है? शिराज़ी साहब ये बताएं कि वो कौन आदमी है जो बिल्कुल ठीक है और अच्छे डगर से चलाएगा पाकिस्तान को, फिर कहाँ से तलाश करेंगे वो बंदा? कोई है ऐसा? कोई नाम एक बता दें पूरे इस अरसे में, जो कोई बंदा सर मेरी ये जो राय सामने है, आ रहा है आपके? मेरी जी मैं इस हवाले से मेरी जो राय है वो मैं आपको बताता हूँ। इसकी सबसे प्यारी और अच्छी मिसाल जो है ना वो भारत से आपको आम आदमी पार्टी से मिलेगी। आपने अगर आम आदमी पार्टी को फॉलो करें और आम आदमी पार्टी ने प्रूव किया है कि कैसे नीचे से मिडिल क्लास को ऊपर लेके आते हैं और कैसे मिडिल क्लास जो है वो पार में आती है। बड़ी सीधी सी मिसाल है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ कि जब आम आदमी पार्टी ने इलेक्शन लड़ा और आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में इलेक्शन लड़ा और दिल्ली में है 72 सीट, उन्होंने वहां से जीती कितनी सीट ये जीती, ठीक है, 30 आप 30 इंडिया सीटें जीती। इंडिया की मिसाल अब तो दे रहे उनको हैं बीजेपी शिराज साहब, जो मसला है वो ये है 20 कि सीटें जीती। शिराज साहब मसला ये है कि हमें इस वक्त की सूरत हाल को देखकर उसके मुताबिक बात करनी है कि वो कौन सी पार्टी है या कौन सा बंदा है जो सही डगर पर आगे चल सकते हैं। थोड़ा जिस सा तरह पिछले आपने आप अगर हमने प्रोग्राम अगर में अगर बाकायदा, मेरा आर्गुमेंट सुन लेते तो इस सवाल आ- आप मेरा आर्गुमेंट सुन लेते आपको इस सवाल के जवाब मिलता। जी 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 सुना दें फिर, लेकिन शार्टली, टाइम थोड़ा है, टाइम कम है, इस वजह से ये किया है। दूसरा ये बता दें कि जिस तरह शराजी साहब आपसे एक क्वेश्चन है, फिर उसके बाद चलता हूँ मोहतरमा की तरफ। आप ये बताइएगा कि मौलाना फजल रहमान कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट को न्यूट्रल देखना चाहते हैं हम, लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान कहते हैं कि न्यूट्रल तो जानवर होते हैं। ये अभी आलमा साहबा की बात से यही मैं बात कह रहा था कि फौज को एटलीस्ट न्यूट्रल होना पड़ेगा। फौज इस रियासत की आप ये कहें कि इस रियासत के लिए सर्व करती है, वो आपके और मेरे टैक्स से ना तनख्वाह लेते हैं। ये फौज फर्क बता किसी देना सियासी फिर, पार्टी के साथ ये फिर फर्क बता देना कि इमरान खान का तो क्या, ये लफ्ज है कि जो जानवर होते हैं जिनको सोच नहीं होती वो न्यूट्रल होते हैं, अच्छे बुरे की पहचान इंसान को होनी चाहिए। मैंने ये कहा है कि ये मैं अभी एक और प्रोग्राम में था यहाँ पे पाकिस्तानी एक टीवी पे प्रोग्राम में था, मैंने ये वहाँ पे कहा है कि इमरान खान का ये जो खिताब था ना आपके लिए था ना मेरे लिए था। लोअर दीर में वो खिताब कर रहे हैं जहाँ पे सबसे कम एजुकेशन है, जहाँ पे पढ़े लिखे लोग नहीं है। लोअर दीर में खिताब करते हुए इमरान खान जीएचक्यू को मैसेज दे रहे थे और आप पारा को मैसेज दे रहे थे। ये मैं अभी एक प्रोग्राम में क्या कहा है, तो ये वाकयातन वो उनका उनको मैसेज था। और इमरान खान ने जो ये कहा ना कि मुझे जनरल बाजवा ने कहा कि जी आप फजल रहमान को डीजल ना कहे, तो मैंने कहा जी अवाम कहती है। तो वो असल में ये शो करा रहे हैं कि अगर ये बात मैं अवाम को बता सकती हूँ, जल्दी में कर सकती हूँ, तो कल जो बातें होती रही हैं, मतलब पीएम और ठीक आर्मी है, की बात करे तो वो जलसे की बात होती है, वो आपने जलसे में बात करनी होती है। तो ये कोई उनकी ऑडियंस जो थी वो अपारा और जीएचक्यू में था। ठीक है। ज़ाहिर साहिबा ये बताइएगा, मोहतरमा आप बताइएगा कि ये गुफ्तगू आपने सुनी है, ज़ाहिर है आप एक आलमा भी हैं, सारा कुछ समझती हैं। हमारा माशरा जिस किस्म का है, जो हम ज़ाहिर है हर एक बंदा दावा करता है, जिस तरह मौलाना फजल रहमान जब बात करते हैं तो ये पता चलता है कि सबसे ज़्यादा इस्लाम का ठेका उन्होंने ही लिया हुआ है। तो बाकी लोग भी जिस तरह बातचीत कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ों को ज़हन में रखकर एक आप बताइएगा हमारे देखने सुनने वालों को कि क्या लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, कौन ठीक है कौन गलत है। जैसा शिराजी साहब ने भी कहा अभी, एक पार्टी का हवाला दे रहे थे, देखिए लेकिन वो लोग मानते नहीं है ऐसी चीज़ों को। देखिए सबसे बड़ी चीज होती है एजुकेशन, ठीक है, और तरबियत। अगर किसी की तरबियत अच्छी हुई है ना तो वो किसी की चीज पे कब्जा नहीं करेगा, वो किसी की चीज के पीछे नहीं लगेगा। अगर उसकी आंखों में भूख नहीं होगी तो वो किसी की चीज को कब्जा करके अपने बनाने की कोशिश नहीं करेगा। ये एक तरबियत की खराबी होती है और एक जिन लोगों में एजुकेशन नहीं होती। अब एक छोटी सी बात देखिए, हमारे प्राइम मिनिस्टर जहाँ भी जाते हैं तो लोग उनको प्रेज करते हैं, उनको देखते हैं, वो अच्छी बात करते हैं, उनको बात करने का तरीका आता है क्योंकि वो पढ़े लिखे हैं,
سمجھدار ہیں، ان کو طریقہ ہے، انہوں نے اچھی یونیورسٹیز میں پڑھا، اچھے اداروں میں انہوں نے تعلیم حاصل کی، ان کا طریقہ ہے۔ ایک بات تو یہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو ہمارا ووٹ ہے یہ امانت ہے، ہم اگر اچھے لوگوں کو ووٹ دیں گے تو ہمارا ملک اچھے طریقے سے چلے گا، اگر کسی خراب لوگوں کو ووٹ دیں گے تو خراب طریقے سے چلے گا۔ اور ظاہری بات ہے، سچ تو جو ہے نا وہ باہر نکل آتا ہے، وہ ضرور نکلتا ہے باہر، تو جو جھوٹ ہے اس کو جتنا مرضی چھپاؤ وہ ضرور باہر نکلے گا، اور سچ کو تو جہاں میں ڈر ہی کوئی نہیں ہے۔ میں تو ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹ کو، یہاں پہ میرے پوری دنیا میں اسٹوڈنٹس پہلے میں ہیں، میں ان کو کہتی ہوں کہ ہمیشہ سچ بولو، سچ بولو گے تو تمہیں ڈر نہیں ہوگا، کسی کی چیز پہ نظر مت رکھو، کسی کے لیے ایسا مت سوچو، خدا تمہارے پہ وہ واپس لے کے آتا ہے۔ اگر تم کچھ ایسا کرو گے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دونوں چیزوں کو رکھ لیجئے، مولانا صاحب کو بھی دیکھ لیجئے، مولانا صاحب کی زندگی، مولانا صاحب کے تمام جو اثاثے ڈکلیئر انڈکلیئر۔ جی وہ میرا حال ہے آواز ذرا ان کی، جی اور آواز اگر آپ کی آپ میرا حال چلی گئی اپنے جی۔ ووٹ کو اس طریقے سے دیں گے کہ جو اس کا حقدار ہے اس تک پہنچائیں گے تو انشاءاللہ ہمارا ملک جو ہے یہ ترقی بھی کرے گا، اور ہمیں کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے سامنے ریاست مدینہ جو ہے، ہمارے سامنے رسول خدا کا بنایا ہوا سارا آئین موجود ہے، ہمارے سامنے نہج البلاغہ موجود ہے جس میں مولا امیر المومنین کے خطبات ہیں، جس میں مولا امیر المومنین کے مکتوبات ہیں اپنے گورنرز کو، اپنے لوگوں کو، ہم ان کو فالو کریں تو ہمیں کسی کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ اور تیسری کتاب ہمارے پاس موجود ہے صحیفہ کاملہ، اگر ان 3 کتابوں پر بھی، اور آپ یقین کیجئے گا امریکہ میں میری ایک دوست پڑھنے کے لیے گئی تو اس نے وہاں سے مجھے تصویریں بھیجی کہ اس کے باس کے کمرے میں مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک خط لگا ہوا ہے جو انہوں نے گورنر مدینہ کو لکھا تھا۔ تو ایسے اگر ہم اس پہ چلیں گے تو ہمارا راستہ بھی سیدھا ہو جائے گا۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط والذین انعمت علیہم، تو جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نعمتیں نازل کی ہیں، ہم ان کے راستے پہ چلیں گے تو انشاءاللہ ہماری منزل قریب بھی ہوگی، اور ہماری آنکھوں میں وہ روشنی بھی پیدا ہو جائے گی کہ ہم نے کس کو ووٹ دینا ہے اور کون ہمارے لیے بہتر ہے۔ اچھا آپ یہ بتائیے گا کہ ہم نے جو زیادہ دیکھا ہے پاکستان کے سیاستدان ہوں یا کسی اور شعبہ سے ان کا تعلق ہو، وہ ہمیشہ دوسرے کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم تو ہمیشہ سچ بولتے ہیں، اور سچ بولتے ہیں وہ دوسروں کے لیے، اپنے بارے میں سچ نہیں بولتے کہ انہوں نے کیا کیا۔ تو یہ روایت اس میں اس پر بات کرنا چاہ رہا ہوں اور آپ سے سننا چاہ رہا ہوں کہ اس پر کیا کہیں گے۔ ایک اس کے لیے میں ایک شعر کہوں گی، آپ سمجھیے گا اس کو۔ سعادت مند ہو کے جی کہ بعد از مرگ عالم میں، ہما کے بال کا مصرف بجز افسر نہیں ہوتا۔ اگر آپ اس کی تہہ تک پہنچ گئے ہیں تو سب سے پہلے تو بندہ اپنے آپ کو ٹھیک کرے نا، اپنی ذات کو صحیح۔ ٹھیک کرے۔ مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنے حصے کا دیا روشن کرو، اپنے حصے کا کام کر دو، اپنے حصے کی بات کہہ دو، پھر دیکھنا کہ تمہارے لیے کیسے راستے کھلتے ہیں۔ پہلے اپنی ذات کو ٹھیک کیا جائے، اپنے قریب کو ٹھیک کیا جائے، اور پھر آگے بڑھا جائے۔ کوئی بھی بندہ معصوم نہیں ہے، معصومین صرف وہی ہیں جو پیغمبر کا خاندان ہے، جن پر صلوات ہے، جن پر سلام ہے۔ باقی تمام لوگوں سے غلطیاں ہوتی ہیں، کسی سے زیادہ ہوتی ہیں اور کسی سے کم ہوتی ہیں۔ تو ہمیں پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے، پھر ہم نے دوسرے لوگوں کی بات کرنی ہے۔ اور جرنلزم کا جو بیڑا پاکستان میں غرق ہوا ہے، ایسا میں نے کہیں غرق ہوتے دیکھا نہیں ہے۔ صبح ایک بات کرتے ہیں، شام کو دوسری بات کرتے ہیں۔ جرنلزم تو ایک بہت بڑا پاکیزہ ترین چیز ہے، اس میں اپنی ذات نہیں ہے، اس میں خبر ہے، اور خبر کو سچ خبر کو لوگوں تک پہنچانا، اور بغیر اس میں اپنا جو ہے اپنے آپ کو شامل کیے بغیر وہ پہنچانا۔ صبح شام دیکھتے ہیں کہ جرنلسٹ کس طرح کی خبریں دے رہے ہوتے ہیں اور کس طرح کا کر رہے ہوتے ہیں اور کیا کیا کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ ایک آتے ہیں یوٹیوب پہ
میرے خیال میں ان کا نام تو مجھے اس وقت یاد نہیں، ساجد ہے ان کا نام شاید، اور وہ کہتے ہیں طبقہ ملامتیہ، طبقہ یہ اور طبقہ وہ، اس طرح کے نام وہ لیتے ہیں۔ تو پاکستان میں تو جرنلزم کو جس طرح سے دیکھا گیا ہے یا جس طرح سے اس کو خراب کیا گیا ہے، یہ صرف اللہ ہی درست کر سکتا ہے، کسی بندے کے ہاتھ میں یہ کام ہے نہیں۔ جی شیرازی صاحب، آپ بتائیے گا کہ آپ جرنلسٹ ہیں اور جرنلزم پر بڑے سوالات اٹھے اور بڑے اچھے انداز میں انہوں نے بڑی باتیں کہہ دی ہیں، آپ ذرا اس پر رپلائی کیجیے گا۔ قاضی صاحب، جتنا آپ مجھے اس پروگرام میں ٹائم دے رہے ہیں نا، میرے خیال میں 1 on 1 عالمہ صاحبہ کے ساتھ کر لیتے تو زیادہ بہتر ہوتا، کیونکہ مجھے تو بالکل آپ کے پروگرام میں ٹائم نہیں ملا۔ جرنلزم کی جہاں تک بات کروں تو جرنلزم جو آزاد جرنلزم ہو رہا ہے وہ بہت سارے لوگوں کے آنکھوں میں کھٹکتا ہے۔ پاکستان میں ہمیشہ یہ کوشش کی گئی ہے کہ سنسر شدہ جرنلزم ہو، وہ جرنلزم ہو جو اسٹیبلشمنٹ کو اچھا لگے، وہ جرنلزم ہو جس میں حکمرانوں کی مداح سرائی ہو، وہ جرنلزم ہو جس میں فوج کی مداح سرائی ہو، وہ جرنلزم ہو جس میں پاورفل لوگوں کی مداح سرائی ہو۔ اور جب جرنلزم وہ ہوتا ہے جو حقائق سامنے لایا جاتا ہے، جب جرنلزم وہ ہوتا ہے کہ جو غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہتا ہے، چاہے مطلب پارٹی کوئی بھی ہو، اور تو پھر وہ جرنلزم بہت سارے لوگوں کے دماغ میں کھٹکتا ہے۔ اور شاید اسی وجہ سے پیکا کا قانون، کالا قانون، مارشل لا کے دور والا قانون عمران خان صاحب کی حکومت لے کے آئی، اور یہ وہی قانون ہے جس کے خلاف عمران خان ہمارے ساتھ، میں RIUJ کا نائب صدر تھا، ہمارے ساتھ اسی نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں ہمارے ساتھ پروٹیسٹ کرتے رہے ہیں۔ وہ عمران خان صاحب کالا قانون لے کے آئے۔ جہاں تک یہ ایک حصہ ہو گیا جرنلزم کے حوالے سے، اور پاکستان کی جرنلزم جو ہے، میں جرنلزم کی بات کر رہا ہوں، جرنلزم کی بات نہیں کر رہا۔ پاکستان کی جرنلزم جو ہے اس کو بالکل میں ڈیفینڈ نہیں کرتا، وہ جرنلزم ہے، لیکن جرنلزم جو ہے اس کو اور اس میں دونوں میں کافی فرق ہے، اور آپ کے دیکھنے والوں کو بھی سمجھ آ گیا ہوگا۔ دوسری جو بات اس سے پہلے آپ کر رہے تھے کہ کون ٹھیک ہے اور کون غلط ہے اور کون کس طرح ہے، اور کون سی جماعت کو کس انداز میں کام کرنا چاہیے، میرے خیال میں اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں یہ ایک ایشو ہے کہ بہت سارے لوگ جب کسی پوزیشن پہ پہنچ جاتے ہیں تو سب سے پہلے ان کا جو ہوتا ہے مسمع نظر یہ ہوتا ہے کہ جو ان کے دائیں بائیں قریب لوگ ہوتے ہیں وہ اس طرح کوشش کرتے ہیں کہ وہ امپروو نہ کر سکیں، وہ اوپر نہ آ سکیں۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ بڑا خوف ہوتا ہے، خوف نہ بھی ہو تو اپنی پار کو استعمال کیا جاتا ہے، ان کو لیٹ ڈاؤن کیا جاتا ہے، کوشش کی جاتی ہے کہ مطلب پراپوگیٹ بھی اگر کرنا پڑے تو یہ لوگ اس لیول تک نہ پہنچیں، مطلب جس لیول پہ ہم ہیں اس کے بہت آدھا بھی نہ پہنچے، کیونکہ پھر ہماری بادشاہت نہیں رہتی، پھر ہمارا وہ بات نہیں رہتی۔ اور یہ پاکستان میں ہوتا ہے، اور اگر ہم اپنے دائیں بائیں دیکھیں تو ہمارے سامنے بہت ساری مثالیں ہیں۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، آپ عمران خان صاحب کو دیکھیں، اگر انہوں نے عثمان بزدار صاحب کو بنایا ہے تو انہوں نے اس لیے بنایا کہ عثمان بزدار ایک ایسا شخص ہے کہ اگر اگلے 10 سال بھی وہ وزیر اعلیٰ رہتا ہے تو وہ کوئی خان صاحب کو چیلنج نہیں کر سکے گا۔ وہ جو ہے وہ مطلب آج بھی آپ دیکھ لیں کہ عثمان بزدار کی اسٹینڈنگ کیا ہے، اس کی جگہ اگر کوئی مضبوط شخص ہوتا جس میں لیڈرشپ کوالٹیز تھی وہ وزیر اعلیٰ ہوتا تو وہ پھر خان صاحب نے نہیں فیصلے کرنے تھے، فیصلے اس نے کرنے تھے۔ تو ہم اسلام کے بھی بڑے حوالے دیتے ہیں، ہم جو ہیں وہ ریاست مدینہ کے بھی بڑے حوالے دیتے ہیں، لیکن اگر ہم اپنی زندگی میں دیکھیں پرسنل لائف میں تو بہت ساری ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پہ ہمیں اسلام کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنا چاہیے، ریاست مدینہ کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے، خاص کر کے اپنے قریبی لوگوں کے حوالے سے۔ اگر آپ دیکھیں پھر مثال عمران خان صاحب کی دوں گا کہ نعیم الحق کی جنازے وہ شخص ہے، جب پارٹی بنی تھی تو اس وقت نعیم الحق عمران خان کے ساتھ سائے کی طرح تھا۔ عمران خان صاحب، میں کسی پہ تنقید نہیں کر رہا، لیکن میں یہ ایک اوور آل آپ کو ایک مطلب مائنڈ سیٹ بتا رہا ہوں۔ تو ہمیں کم از کم یہ ضرور چاہیے کہ جب ہم باتیں کرتے ہیں، جب ہم ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں، کردار اور گفتار میں فرق نہیں ہونا چاہیے۔ پھر آپ کی جو قریبی ہوتے ہیں ان کے ساتھ آپ کو درگزر سے کام لینا چاہیے، ان کے ساتھ مطلب جیسے اب آرمی کہتی ہے کہ جی ہم نے ڈائیلاگ کیے جو تھے یہ ابھی آئے ہوئے تحریک لبیک والے، کیوں ڈائیلاگ کیے؟ جی ہمارے اپنے لوگ ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، آپ نے ڈائیلاگ کیے،
तो फिर ये मतलब जो एक कंसेप्ट है ना, जब आप एक साइड पे डाइवर्ट करते हैं तो ओवरऑल इसको ठीक वाइडर सेंस में लेना चाहिए। और शराजी जहाँ साहब तक अभी जर्नलिज्म की बात, आखिर में मैं बात जी खत्म भी जर्नलिज्म पे करूंगा, शुरू भी, क्योंकि मैं जर्नलिस्ट हूँ तो आपको पता है कि मैं बड़ा सेंसिटिव हूँ जर्नलिज्म पे, हमारे और पास आप तो खाली 1 बेहतर मिनट रह गया जानते है, हैं, आपसे बेहतर कौन। 1 मिनट हाँ, रह बस गया है बस सर। मैं इसी को मुकम्मल कर लेता हूँ 15 सेकंड में। मेरा यूट्यूब है, वीलॉग मेरे हैं, सब्सक्राइबर हैं, मेरा ट्विटर अकाउंट है, मेरा फेसबुक है, मेरा जिस चैनल में मैं काम करता हूँ वो देखने वाले बखूबी जानते हैं। और मेरी कोशिश ये होती है कि हम हुसैन के मानने वाले हैं, करबला के मानने वाले हैं, हर समीर प्रो। ओके, बहुत शुक्रिया शराजी साहब आपका। लास्टली मोहतरमा आपसे एक मैसेज लेंगे आज के टॉपिक के हवाले से ही, क्योंकि टाइम हमारे पास ख़त्म हो गया है और ये 30 सेकंड में आपने देना है। जी अ, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। और दूसरी, फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर, मर्दे नादा पे कलाम नरम नाज़ुक बेअसर। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। खुदा बहुत हाफ़िज़, फ़ी बहुत अमान अल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें ज्वाइन किया। शराजी साहब आपका भी, सैयदौन शराजी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया और जितने कॉलर्स हमारे साथ थे और जो देखते रहे और जिनकी कॉल्स हम वसूल नहीं कर सके और जवाब नहीं दे सके उनसे माजरत। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक नए मेहमानों नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।